خسروی کے لیے ہے نفس سری کے لیے. اولنا محمد وآخرنا محمد. تو آپ گیارہویں امام کی مذہب ایسے سماعت فرمائیے جیسے پہلے امام کی سماعت فرمائیے. کہ نفس روی کے لیے ہے نفس سری کے لیے نفس روی زبان واقف ہے بس مدح مولا شکل سکے میں آپ کی تمام دلی جائے جا رہا تو زبان واقف ہے بس مدح شیر نظر کر رہا ہوں آخر مومن کی آخر کی اللہ کی طرف جاگر کر رہی ہوں کہ اگر نہ ملتی ہے نور عسکری کی زکا اگر نہ ملتی انہیں نور عسکری ترستے چاند ستارے کی روشنی آخری مومن مل کر پوری زندگی کو ترستے چاند ستارے روشنی ترستے چاند ستارے بھی روشنی کے لیے اور توجہ کر تعلیم ہوں اس کافی میں توجہ کر تعلیم ہوں کہ گرایا شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری کے لیے اور امام پھر مجھے بسمر جس سردار کے دل میں جتنی سامرا جانے کی حسرت ہے حاجت ہے اتنی بلند سلوات پڑھ دے مولا کے ترس رہی ہے
جب یہ کب سے بندگی ترس رہی ہے جب یہ کب سے بندگی سے شیر حاضر کر رہا ہوں کہ میرے امام کا ہم سر وہ کیسے لات بھلا میرے امام کا ہم سر وہ کیسے لات بھلا ملا نہ جب کوئی کمبر کی ہم سر ملا نہ جب کوئی کمبر کی ہم سری کے لیے اور یہ بولے دار پہ میسم میں کیسے رک مجھے یہ فخر کہ میں مجھے ہے فخر